شو ڈیر تو صحیح حالات کی طرح مرسار تو رسید رہا وہ سمجھا تو جائے مجھے مربنیوں کے چھے پخبلا قلزے مجھے پخمشے سے رکینے دغا سے کپ و شور ماجلے ہوئے ڈازی قطعی باند ایسو کو ڈاز نکی اغین علاوہ غاٹ لوٹ لو سوک نویر کے ہوئے خوکچی ریچانس لے غوری چھے زیادون شیئم آویر کھو ما اور اگر سے خمیزتے نقصون رولو ناوی پخبل زون بھی وہ میرے بنیوں کے جی مجھے ہزار دو سطح پلو سطح دو شدید دو سے دا وہ دی مجھے لگا